ملازمین زندہ باد، ملازم بھائی بھائی، ملازم بھائی بھائی، دفتر کو خالی کرو۔ میں بانڈی پورہ ہوں، ہمارے ایک سرکولر چیف ڈی صاحب نے نکالا تھا 24/9/2018 کو کہ الیکشن کے لیے ہمیں کچھ اکاموڈیشن چاہیے، جس آرڈر کے تحت ہم نے اپنی آفس بلڈنگ پولیٹیکل پارٹی کو دے دی، لیکن الیکشن بھی ختم ہوئے، لیکن ابھی ہمارے آفس، ہم سفر کر رہے ہیں، ہم 3-4 آفس ایک ہی کمرے میں رہ رہے ہیں، فیبریکیٹڈ روم ہے، ہمیں بڑی پرابلم ہے، اور ہمارا آفیشیل ریکارڈ ہے وہ بھی انسیف ہے، جس کے لیے ہم گورنمنٹ سے استدعا کرتے ہیں کہ ہمیں اپنی آفس کی بلڈنگ جلدی واپس مل جائے تاکہ ہم اپنا کام کاج، آفیشیل کام کاج اچھی طرح نبھا سکیں۔ تھینک یو۔